वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम तख्ती नंबर 7 और तख्ती नंबर 8 पढ़ेंगे। तख्ती नंबर 7 है खड़ा ज़बर, खड़ी ज़ेर और उल्टा पेश। खड़ी ज़बर या खड़ी ज़ेर उल्टा पेश को एक हर्फ की मिक़दार खींच कर पढ़ा जाएगा। खड़ी ज़बर अलिफ मद्दा की जगह, खड़ी ज़ेर याए मद्दा की जगह और उल्टा पेश वाव मद्दा की जगह है। नून और मीम के बाद आने वाले हरूफ मद्दा की आवाज़ नाक में जाने से बचाएं। मसलन ना, नू, नी, मा, मू, मी में अलिफ, वाव और या की आवाज़ नाक में ना जाने दें, बल्कि मुंह के खाली हिस्सा से अदा करवाएं। पढ़ना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बा खड़ी ज़बर बा, या खड़ी ज़बर या, रॉ खड़ी ज़बर रॉ। सिर्फ़ एक अलिफ की मिक़दार खींचना है, ज़्यादा नहीं खींचना। मीम खड़ी ज़बर मा, लाम खड़ी ज़बर ला, वाव खड़ी ज़बर वा, नून खड़ी ज़बर ना, हमज़ा खड़ी ज़बर आ, हा खड़ी ज़बर हा, आइन खड़ी ज़बर आ, हा खड़ी ज़बर हा, गौइन खड़ी ज़बर गौ, खौ खड़ी ज़बर खौ, ता खड़ी ज़बर ता, सा खड़ी ज़बर सा, जीम खड़ी ज़बर जा, दाल खड़ी ज़बर दा, दाल खड़ी ज़बर दा। बिल्कुल नरमी से अदा करना है, सख्ती से नहीं पढ़ना। ज़ा खड़ी ज़बर ज़ा, सीन खड़ी ज़बर सा, शीन खड़ी ज़बर शा, सौद खड़ी ज़बर सौ। पूर पढ़ेंगे। गौद खड़ी ज़बर गौ, तो खड़ी ज़बर तो, वो खड़ी ज़बर गौ, फा खड़ी ज़बर फा, क़ाफ खड़ी ज़बर क़ा, काफ खड़ी ज़बर का, हमज़ा खड़ी ज़ेर ई, हा खड़ी ज़ेर ही, वाव उल्टा पेश वू, हा उल्टा पेश हू, हमज़ा उल्टा पेश ऊ। अब हम हरूफ मद्दा पढ़ेंगे। मैं आपको आसान लफ्ज़ों में समझाती हूँ कि हरूफ मद्दा को किस तरह से खींच कर पढ़ना है और कब खींच कर पढ़ना है। हरूफ मद्दा 3 हैं, वाव, अलिफ, या। अब इन 3 हरूफ को सिर्फ़ इन 3 सूरतों में खींच कर पढ़ेंगे कि अगर अलिफ से पहले ज़बर आ जाए, वाव से पहले पेश आ जाए और या से पहले ज़ेर आ जाए। ये 3 हरूफ हैं। अगर इन तीनों हरूफों के पीछे इनके मुवाफ़िक़ हरकत आएंगी तो ही इनको खींचकर पढ़ा जाएगा। और इनके खींचकर पढ़ने की मिक़दार कितनी है? वो बंद मुट्ठी, इसे एक उंगली को बिल्कुल आहिस्ता से खोलना है। इतनी मिक़दार एक जो हरूफ मद्दा है उसको खींचकर पढ़ना है। पढ़ना शुरू करें। बा अलिफ ज़बर बा, बा वाव पेश बू, बा या ज़ेर बी, ता अलिफ ज़बर ता, ता वाव पेश तू, ता या ज़ेर ती, सा अलिफ ज़बर सा, सा वाव पेश सू, सा या ज़ेर ती, हा अलिफ ज़बर हा, हा वाव पेश हू, हा या ज़ेर ही, खौ अलिफ ज़बर खौ। पूर पढ़ेंगे। खौ वाव पेश खू। खौ पढ़ते वक्त मुंह को गोल करेंगे और पूर पढ़ेंगे। खौ या ज़ेर खी, रॉ ज़बर रॉ अलिफ ज़बर रॉ,
واو پیش رو، را یا زیر ری، را کے نیچے زیر آیا ہے، اس کو باریک پڑھیں گے، پر نہیں پڑھیں گے. زا الف زبر زا، زا واو پیش زو، زا یا زیر زی، سختی سے پڑھنا ہے زا کو. تو پر پڑھیں گے، تو الف زبر تو، تو واو پیش تو، تو یا زیر تی، غا زبر غا، پر پڑھیں گے، غا الف زبر غا، غا پیش واو زو، غا واو پیش زو، غا یا زیر غی. فا الف زبر فا، فا واو پیش فو، فا یا زیر فی. ہا الف زبر ہا، ہا واو پیش ہو، ہا یا زیر ہی. یا الف زبر یا، یا واو پیش یو، یا یا زیر یی. حمزہ الف زبر آ، حمزہ واو پیش او، حمزہ یا زیر ای. جیم الف زبر جا، جیم واو پیش جو، جیم یا زیر جی. دال الف زبر دا، دال واو پیش دو، دال یا زیر دی. رال الف زبر را، نرمی سے پڑھنا ہے، سختی سے نہیں پڑھنا. رال واو پیش زو، رال یا زیر ری. سین الف زبر سا، سین واو پیش سو، سین یا زیر سی. شین الف زبر شا، شین واو پیش شو، شین یا زیر شی. صاد الف زبر صا، پر پڑھیں گے، صاد واو پیش سو، صاد یا زیر صی. غاد الف زبر غا، غاد واو پیش غو، غاد یا زیر غی. عین الف زبر آ، عین واو پیش عو، عین یا زیر عی. غین الف زبر غا، پر پڑھیں گے، غین واو پیش غو، غین یا زیر غی. قوف، قوف الف زبر قا، قوف واو پیش قو، قوف یا زیر قی. کاف الف زبر کا، کاف واو پیش کو، کاف یا زیر کی. لام الف زبر لا، لام واو پیش لو، لام یا زیر لی. میم الف زبر ما، میم واو پیش مو، میم یا زیر می. نون الف زبر نا، نون واو پیش نو، نون یا زیر نی. واو الف زبر غا، واو واو پیش وو، واو یا زیر وی.
اب ہم پڑھیں گے حروف لین۔ حروف لین یا اور واو ساکنہ سے پہلے زبر ہو تو یہ حروف لین کہلاتے ہیں۔ ان کو پڑھتے وقت کھینچنے اور جھٹکا دینے سے مجہول پڑھنے سے بچایا جائے گا، کیونکہ یہ حروف نرمی سے ادا ہوتے ہیں، اس لیے ان کو لین کہتے ہیں۔ تا واو زبر تو، تا یا زبر تی، ثا واو زبر ثو، ثا یا زبر ثی، دال واو زبر دو، دال یا زبر دی، ذال واو زبر رو، ذال یا زبر ری، رو واو زبر رو، رو یا زبر روی۔ بالکل نرمی سے ادا کرنے ہیں، اسی لیے ان کو لین کہا جاتا ہے، جھٹکا نہیں دینا۔ زا واو زبر زو، زا یا زبر زی، سین واو زبر سو، سین یا زبر سی، شین واو زبر شو، شین یا زبر شی، صاد واو زبر سقو، صاد یا زبر سقی، غاد واو زبر غو، غاد یا زبر غی، قا واو زبر قو، قا یا زبر قی، غا واو زبر غو، غا یا زبر غی، لام واو زبر لو، لام یا زبر لی، نون واو زبر نو، نون یا زبر نئی، حمزہ واو زبر او، حمزہ یا زبر ای، با واو زبر بو، با یا زبر بی، جیم واو زبر جو، جیم یا زبر جی، حا واو زبر حو، حا یا زبر حی، خا واو زبر خو، خا یا زبر خی، عین واو زبر عو، عین یا زبر عی، غین واو زبر غو، غین یا زبر غی، فا واو زبر فو، فا یا زبر فی، قوف واو زبر قو، قوف یا زبر قی، کاف واو زبر کو، کاف یا زبر کی، میم واو زبر مو، میم یا زبر می، واو واو زبر وو، واو یا زبر وی، ہا واو زبر ہو، ہا یا زبر ہی، یا واو زبر یو، یا زبر یئی۔ آج ہماری تختی نمبر 7 اور 8 مکمل ہو گئی ہیں، کل انشاءاللہ تختی نمبر 9 پڑھیں گے۔ تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔